पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज के महाज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वजाहत सईद खान। 1940 का साल था। पाकिस्तान और हिंदुस्तान आज़ाद नहीं हुए थे। दूसरी जंग अजीम चल रही थी। बरतानिया और जर्मनी की खौफनाक किस्म की लड़ाई चल रही थी। गर्मियों के महीने थे, सितंबर शुरू होने वाला था। यही तकरीबन वेदर था जो आजकल है। लंदन में ठीक ठाक अच्छा वेदर था अगर आप लंदन में हैं। और जर्मन ने अटैक करना शुरू किया, हवाई जहाज़ों से बॉम्बिंग करनी शुरू की और इसका नाम उन्होंने ब्लिट्स रखा। ये जो ब्लिट्स हुआ, इसमें बरतानवी तकरीबन 40 से 45 हजार बरतानवी मारे गए। पूरी जंग जो 5-6 साल चली थी में तकरीबन 70-80 हजार बरतानवी मारे गए। तो खाली इन कुछ महीनों में सितंबर 1940 से लेकर 1941 की गर्मियों तक, मई तक, ये इतनी कैजुअलिटीज हुई। लंदन में, सिर्फ लंदन में 30,000 जो हैं लोग मारे गए। 1.5 मिलियन लोग बेघर हो गए। लाइब्रेरीज जर्मन्स ने उड़ा दी। बकिंगम पैलेस, जिधर बादशाह उनका रहता था उस जमाने का, उसको डैमेज किया। वेस्टमिंस्टर एबी, पार्लियामेंट, बिग बेन, अस्पताल, वेम्बली स्टेडियम, कहीं कोई जगह नहीं छोड़ी। तबाह करके रख दिया लंदन को जर्मन्स ने। अब एक रात, एक खौफनाक रात, एक मेजर रेड हुआ मई 1941 में। और उस मेजर रेड में तकरीबन 1,500 बंदा, सिर्फ एक रात में 1,500 बरतानवी जो है वो मारा गया। एक खौफनाक रेड था। उस रेड के बाद विंस्टन चर्चिल, जो बरतानवी प्राइम मिनिस्टर था, उसके पास उसके बाकी मिनिस्टर गए और उन्होंने कहा, सर आज बहुत खौफनाक रात गुजरी है। 1,500 बंदा मारा गया है। लाइब्रेरीज इन्होंने तबाह कर दी हैं। बादशाह के पैलेस को इन्होंने अफेक्ट किया है। ब्रिज नहीं छोड़े इन्होंने, स्कूल नहीं छोड़े इन्होंने। बहुत नुकसान हुआ है। इवन जो टेम्पल इन है, जिधर लीगल स्टडीज होती हैं, वो भी नहीं छोड़े उन्होंने। बहुत खौफनाक हाल है। तो चर्चिल ने अपना सिगार, उसके हाथ में था, उसने सिगार अपना लगाया और उसने कहा, एक बात बताओ। उन्होंने कहा, जी सर। उसने कहा, कोर्ट चल रहे हैं या नहीं चल रहे? तो मिनिस्टर ने कहा कि सर कोर्ट चल रहे हैं। उसने कहा, जज काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे? उसने कहा, सर जज काम कर रहे हैं। तो चर्चिल ने कहा, थैंक गॉड, इफ द कोर्ट्स आर वर्किंग एवरीथिंग विल बी फाइन। उसने कहा, शुक्र है, अगर कोर्ट चल रहे हैं हर चीज सही हो जाएगी। और वाकई बरतानिया वो जंग जीत गया। अब ये जो हो रहा है, इस मौके पे मुझे कोर्ट्स का तो नहीं पता, मगर मैं एक चीज देख के आई कैन ग्लैडली एडमिट कि वकील जो हैं वो चल रहे हैं। जज अगर नहीं चल रहे, अगर जज नादिम हैं, कॉम्प्रोमाइज हैं, खत्म है, बिक गए हैं, दैट्स ओके, because on the other side of is the bar, on the other side of the bench, and the bar seems to be working just fine. Iman Mazari, शीरी मजारी की दलेर बेटी ने ये जो नारे लगाए हैं इस्लामाबाद की कोर्ट में, इस मौके पे लगाए हैं जिस मौके पे वो रिप्रेजेंट करना चाह रही हैं उन स्टूडेंट्स को जिनको परसों रात के अंधेरे में हॉस्टल से, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के डॉर्मेट्री से उठा के गायब कर दिया गया और उनको फेयर ट्रायल नहीं मिल रहा। उन बच्चों का क्या हाल है? वो बच्चे छोटे सूबों से हैं, बलोचिस्तान से हैं, गिलगित बल्तिस्तान से हैं। उन्हें क्यों उठाया गया, वी डोंट नो। शायद ये इस कनेक्शन में था कि अगस्त 5 की जो तैयारी हो रही है, शायद वो उसमें मुलव्विस थे, शायद वो किसी और
मुहिम में मुलव्वस थे, मगर जो भी उनके साथ हुआ है इट्स इररेलेवेंट। वो जिस चीज में भी मुलव्वस थे, मैं तो कहता हूं अगर वो दहशतगर्दी में भी मुलव्वस थे, फिर भी उनका हक बनता है आइन और कानून के मुताबिक कि उनको डिफेंड किया जाए और वो अपने लॉयर से मिल सकें, मगर उन्हें नहीं मिलने दिया जा रहा। तो चर्चिल, यू वुड डाई 1,000 डेथ्स इन पाकिस्तान। मूविंग ऑन, महाज शुरू करते हैं। पीटीआई ने एक जबरदस्त पोस्टर बनाया है। ये पोस्टर देखना जरूरी है क्योंकि ये पोस्टर जो है आपको समझा देता है कि इमरान खान का जो नया वन लाइनर है आसिम लॉ, वो है क्या। अभी ऊपर एक आइन के मुताबिक ऊपर जो है लोग होते हैं, लोग जो हैं उन पे बाड़े लगा दिए, कैद कर दिए। फिर लोगों के बाद पार्लियामान होती है, पार्लियामान के नीचे प्राइम मिनिस्टर होता है, प्राइम मिनिस्टर के नीचे दीगर मिनिस्टर्स होते हैं जैसे डिफेंस मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर के नीचे सेक्रेटरी होता है और उसके नीचे, उस सेक्रेटरी के नीचे आर्मी और एयरफोर्स और नेवी होती है। मतलब ये जो शख्स है, ये 4-5 जो है मरहले इसको क्रॉस करने पड़ेंगे लोगों के ऊपर रूल करने के लिए, मगर ऐसा हुआ नहीं। हो कुछ और रहा है। हो ये रहा है कि पाकिस्तान में आसिम लॉ रोज अपने रंग दिखा रहा है। पिछले महीने आसिम लॉ की मीटिंग हुई, आसिम मेरे मुंह पे चढ़ गया, फील्ड मार्शल साहब की मीटिंग हुई डोनाल्ड ट्रंप से। इस के बाद डार गया, उसने रूबियो के साथ मीटिंग की, क्रिटिकल मिनरल्स की डील तय की। फिर कल औरंगजेब आया हुआ था और आज इन्होंने अपने टैरिफ्स जो हैं इनके मुकम्मल हो गए हैं, इन्होंने डील कर ली है। और जो डील के मुताबिक आपको जो लेटेस्ट है वो ये है कि डील जो है उसमें 19% हमारे जो टैरिफ्स हैं वो हमें मिले हैं। जियो की पहले आप खुद सुन लें कि क्या क्या रेट तय हुआ है। अमेरिका ने पाकिस्तान पर 19% टैरिफ आयद कर दिया है। व्हाइट हाउस के मुताबिक बांग्लादेश पर 20% और इसराइल पर 15% टैरिफ आयद किया गया है। अमेरिका ने पाकिस्तान पर 19% टैरिफ आयद कर दिया है। व्हाइट हाउस की जानिब से बताया गया है कि अमेरिका ने पाकिस्तान पर 19% टैरिफ आयद किया है, बांग्लादेश पर 20% और इसराइल पर 15%। अब ये इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट इसलिए है क्योंकि इजराइल वाली दोस्ती तो हमारी नहीं है उनके साथ। टैरिफ्स आपको पता ही है कि टैरिफ जो है ड्यूटी होती है, टैक्स होता है। अगर मैं आपको कुछ बेचता हूं, मैं उस पर आपका हक है उसको रिसीव करने में कि आप इसके ऊपर एक एक्स्ट्रा टैक्स लगा दें, तो टैरिफ टैक्स होता है जो इंपोर्टर होता है वो एक्सपोर्टर के ऊपर लगा सकता है। तो आप भी लगा सकते हैं। अक्सर टैरिफ जो है बराबर होते हैं, मगर अमेरिका के साथ बहुत सारे लोग पंगे ले रहे थे। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा मैं सबको खड़का दूंगा, सबसे इसने टैरिफ्स कैंसिल किए और सब को इसने कहा कि नए टैरिफ्स नेगोशिएट होंगे। नए टैरिफ्स नेगोशिएशन में पाकिस्तान को 19% मिला है। जो इजराइल है, जो उनका बड़ा प्यारा है अमेरिकियों का, उसको 15% मिला है। बांग्लादेशियों को 20% मिला है। हिंदुस्तानियों की उसने बेचारे ने ठोक दिया, हिंदुस्तानियों को 25% टैरिफ लगाया है हिंदुस्तानियों पे, और उसके ऊपर कहा है कि और पेनल्टीज लगाऊंगा क्योंकि तुम लोग जो है रूसियों से तुम लोग सस्ता तेल लेते हो। हिंदुस्तान पे हम आते हैं कि अमेरिका और हिंदुस्तान का क्या मसला पड़ा हुआ है, मगर पहले हम बताएं कि आसिम मुनीर के ने जो दुम्बा फाड़ा था ट्रंप के साथ, उसके बाद टैरिफ सेट हुए, डार आया, औरंगजेब आया और अब ये होने लग गया है। ये रॉयटर्स की एक्सक्लूसिव स्टोरी है, मेरी कॉलीग गरीबा शायद ने की है, और इस स्टोरी में इफेक्टिवली कहानी ये है कि वो ह्यूस्टन से, वो इतना दूर जो टेक्सास में लगती है रियासत टेक्सास में से अब हम अपना तेल मंगवाएंगे। हम अमरीकियों से अब तेल डायरेक्टली लेंगे। इवन दो ज्यादातर पिछली 7 दहाइयों से हमारा ज्यादातर नहीं, तकरीबन पूरा ही तेल पिछले जितनी भी दहाइयां गुजरी हैं आज़ादी के बाद, हमारा मशरिक़ वस्ता मतलब सऊदी अरब वगैरह, कुवैत वगैरह से हमारा तेल आता है। मगर अब अमेरिका से भी कम से कम 1 मिलियन बैरल हर महीने आएगा। अब ये इसमें ऑब्वियसली अमेरिका का फायदा होगा, मगर हम अमेरिका के साथ इकोनॉमी को और इंटरलिंक कर रहे हैं। हमने 3-4 महीने पहले मैंने येल यूनिवर्सिटी में आईवी फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस जब की थी, तो उसमें भी हमारे एक साबिक एम्बेसडर जहांगीर सिद्दीकी के साहबजादे अली जहांगीर सिद्दीकी साहब जो हैं, जहांगीर सिद्दीकी बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, उनके बेटे भी यंगेस्ट एम्बेसडर रहे हैं, वो कीनोट आए थे। उन्होंने ये हिंट दी थी, उन्होंने कहा था
کہ ہم بہت سارا سامان اسپیشلی منرلز وغیرہ کھولنے والے ہیں. انہوں نے اپنی اسپیچ میں یہ بات کی تھی اور واقعی یہی ہوا پچھلے 4-5 مہینوں سے یہ کریٹیکل منرلز کا اور اب انرجی کا جو کوریڈور ہے یہ کھول گیا ہے اور یہ عاصم منیر نے کھولا ہے. اب عاصم منیر نے کوریڈور تو کھول دیا ہے مگر باقی چیزیں عاصم منیر نے بند کر دی ہیں جس پہ افسوس ہے. مگر ساتھ ساتھ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ہندوستان اور امریکہ کے درمیان جو تو میں ہے وہ بھی اس میں بھی پاکستان ایٹ این ایڈوانٹیج ہے. جدھر پاکستان کے ساتھ ڈیل کی ادھر ہندوستان کو پاکستان کی تڑی بھی لگائی کہ میں پاکستان کے ساتھ تیل اب ایکسپلور کروں گا اور شاید پاکستان تمہیں بھی سالے تیل بیچے گا کیونکہ ٹرمپ تپا ہوا ہے ہندوستانیوں پہ کیونکہ وہ منہ کے دونوں طرف سے بات کرتے ہیں. ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم امریکہ کے اتحادی ہیں اور دوسری طرف روسیوں سے سستے دام تیل لیتے آ رہے ہیں. مگر میں نے شروع کیا تھا کوٹوں سے ایمان مزاری سے اور عاصم منیر سے اور لے آیا میں آپ کو ہندوستان پہ. اب اس کو سمجھنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ یہ بندہ جو ہے اس نے اپنی جگہ بڑی انٹرسٹنگلی بنا لی ہے. عاصم منیر کی بات کر رہا ہوں. اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کو وہ اینٹی انڈین ہے. اب اسٹیبلشمنٹ میں زیادہ تر جرنیل کرنیل جن کے خلاف ایمان نعرے لگا رہی تھی وہی ہوتے ہیں. اب وہ جب تک آپ انڈیا کو ڈیلیور کرتے رہیں گے, انڈیا کو آپ چپتے رہیں گے, انڈیا کے سر پہ آپ یہ جب تک رکھتے رہیں گے اسٹیبلشمنٹ آپ کو ٹالریٹ کرے گی. جب آپ اینٹی انڈیا کی بجائے پرو انڈیا ہو جائیں گے یا تھوڑے سے فرینڈلی یا سافٹ ہو جائیں گے آپ گئے. مثال کے طور پہ ایوب خان ایک اور فیلڈ مارشل بڑا پاپولر تھا جب تک وہ اینٹی انڈین تھا. ٹھیک ہو گیا, اس نے 65 کی جنگ کی, 65 کی جنگ غلط طریقے سے کی, ایئر فورس کو بھی لوپن صحیح وقت پہ نہیں کیا, کوئی بات نہیں, 100 گنا معاف. مگر اس نے جب تاشکند ڈیکلریشن جب کیا اس نے جب سیز فائر کیا اس کے بعد بھٹو اور باقی جو فوجی ہیں اس پہ پڑ گئے, ایونچولی لوگ بھی پڑ گئے اور 3-4 سال کے اندر ہی واز شفٹڈ آؤٹ. مشرف صاحب کا بھی یہ تھا, آئے تو بڑی دلیری سے تھے مگر کرنے وہی کام لگ گئے جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے کہ نواز شریف کرنا چاہ رہا ہے ہندوستانیوں کے ساتھ امن. اب نواز شریف کو تو ہندوستانیوں کے ساتھ امن پہ انہوں نے ٹھوڈا مار کے نکال دیا تھا مگر خود جب انہوں نے ہندوستانیوں کے ساتھ امن وغیرہ کی بات شروع کی تو ان کو بھی شیروانی پہلے یونیفارم اتروایا, پھر شیروانی اتروا کے ان کو دبئی انہوں نے کہا کہ سر آپ ادھر چلتے بنے. تو اسٹیبلشمنٹ جب دیکھتی ہے کہ ایک چیف تھوڑا سا پرو انڈیا یا انڈیا پہ سافٹ ہو رہا ہے تو وہ اس کو سلوٹ کرنا بند کر دیتی ہے. عاصم منیر نے اپنے اینٹی انڈین کریڈینشلز جو ہیں وہ اپنے اسٹیبلشمنٹ کو دکھا دیے ہیں. اسٹیبلشمنٹ اس سے بہت راضی ہے. اس لیے عاصم منیر جو دھندناتا ہوا پھر رہا ہے, جو کر رہا ہے اس وقت, اسے کرنے کی اجازت اسٹیبلشمنٹ نے دی ہوئی ہے. عاصم منیر خود اکیلا کچھ نہیں ہے, یہ آپ یاد رکھیے گا. ایک اس کے ساتھ پورا ایک سسٹم ہے مگر اس سسٹم کی بھی ایک آپ کہہ سکتے ہیں they have a mind of their own. اب یہ ایک ڈیٹیلڈ کہانی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ میں کون ہے, کیسے ملتے ہیں, کیا ہے. یہ برادری بھی ہے, یہ فریٹرنٹی بھی ہے, یہ کوآپریشن بھی ہے, یہ کمپنی بھی ہے, یہ فیملی بھی ہے, یہ مافیا بھی ہے, یہ بہت ساری چیزیں ہیں اور یہ بہت کمپلیکیٹڈ ڈسکشن ہے کہ اس میں کون ہے. مگر the bottom line is کہ اسٹیبلشمنٹ کو اس وقت عاصم منیر نے سیٹسفائی کیا ہے, امریکیوں کو عاصم منیر نے سیٹسفائی کیا ہے, چینیوں کو عاصم منیر نے سیٹسفائی کیا ہے, رشین سے اس نے بنا کے رکھی ہے, عربیوں سے وہ بات کرتا رہتا ہے. تو ہی از فرملی پلیسڈ کیونکہ پاکستان ایک کلائنٹ اسٹیٹ کے تحت باہر سے آرڈر لیتا ہے, اندر سے زیادہ آرڈر نہیں لیتا. اندر سے جو لوگ اپنے ملک سے جو آرڈر لیتے ہیں جیسے ہندوستانی جو ہیں وہ اپنے ملک سے بےچارے, ان کی عادت ہے کہ اپنے ملک کو زیادہ پہلے دیکھتے ہیں. جیسے یہ صاحب جیسے بھی ہیں ان میں بہت سارے مسئلے ہیں مگر اپنے ملک کو پہلے دیکھتے ہیں اور اس میں یہ مارے گئے. مگر اپنے ملک کو دیکھنے کے لیے تھوڑا سا آپ کو دلیر بھی ہونا پڑتا ہے. یہ دلیر نہیں ہے. اس نے ابھی تک بولا نہیں, 30 بار ٹرمپ نے بولا ہے. اس نے ایک بار بھی ٹرمپ کو نہیں بولا کہ بھائی تو جھوٹ بول رہا, بھائی چپ ہو جا, تو نے یہ نہیں بولا تھا, تو نے نہیں سیز فائر کروایا تھا. ابھی کل میں ان کی سپیچ بھی ہوئی لوور ہاؤس میں, لوک سبھا میں, اس میں بھی راہل گاندھی نے 5-6 بار ٹرمپ کا نام لیا
مگر انہوں نے ایک بار بھی نہیں لیا. ان میں وہ ہمت نہیں ہے, مگر ان میں اور ہمت ہے. پاکستان کے پیچھے یہ پڑے ہوئے ہاتھ دھو کے. اب پاکستان میں جو ہمارے گھر کے معاملات ہیں, ایک دوسرے سے ہم لڑتے رہتے ہیں, ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کرتے رہتے ہیں. ISI MI کو ابھی کل پرسوں میں گنڈا پور نے اس کی تنقید کی. 5-6 سال پہلے ڈان لیگز میں شہباز شریف اور نواز شریف نے تنقید کی تھی. اس سے پہلے کچھ اور سال پہلے بے نظیر جو ہے کرتی تھی ISI MI کے بارے میں کہ اگر مجھے مروایا تو اس میں MI کا فلانا بریگیڈیئر اور ISI کا فلانا جنرل جو ہے انوالو ہوگا. تو یہ تو لمبی ایک روایت ہے جس میں پاکستان کے اپوزیشن لیڈرز جو ہیں وہ بات کرتے ہیں ISI اور MI کے خلاف. مگر آپ کو یاد ہوگا پرسوں ترسوں میں گنڈا پور نے بات کی تھی کہ ISI اور MI گڈ طالبان کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. اب اس پہ ہندوستان نے کیا کیا ہے سن لیجئے. پیٹف میں بطور ثبوت جمع کرا دیا ہے. علی امین گنڈاپور نے الزام لگایا تھا کہ ہم طالبان کو گرفتار کرتے ہیں لیکن ادارے انہیں رہا کر دیتے ہیں. بھارتی حکومت نے فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس میں علی امین گنڈاپور کے بیان کو اپنے موقف کی تائید قرار دیتے ہوئے پاکستان کو گرے لسٹ میں ڈالنے کی درخواست کی ہے. مزید بتا اچھا, اب گرے لسٹ جو ہے وہ ایک فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس سے ایک ادارہ ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ کیا ادارہ ہے بھائی؟ یہ ادارہ ہے جو دنیا کے بینکنگ ریگولیشنز, فائنینشیل ریگولیشنز کو ڈیسائیڈ کرتا ہے, اور یہ آپ کو لسٹوں پہ ڈال سکتا ہے. بلیک لسٹ پہ آپ گئے تو آپ کے ساتھ بزنس ٹھپ آپ کا, ڈن. مگر آپ کو واچ لسٹ پہ بھی ڈال سکتا ہے, آپ کو گرے لسٹ پہ بھی ڈال سکتا ہے. اب پاکستان 2 بار جو ہے چڑھا ہوا ہے گرے لسٹ پہ. ایک بار پاکستان گرے لسٹ پہ چڑھا تھا ممبئی حملوں کے سال میں 2008 میں آپ نے پوری دنیا کے ناک میں دم کیا ہوا تھا. بے نظیر کو بھی آپ نے مروا دیا تھا 2007 میں, مشرف کو بھی آپ نے فارغ کر دیا تھا 2008 کی گرمیوں میں, اور 2008 کی سردیوں میں نومبر میں انڈیا کو بھی آپ نے اس کی ماں بہن کر دی تھی ممبئی میں. اب لوگوں نے تنگ آ کے آپ کو 2008 میں آپ کو گرے لسٹ پہ ڈال دیا تھا. آپ 2015 تک گرے لسٹ پہ رہے, 6-7 سال آپ گرے لسٹ پہ رہے. 2-3 سال کے لیے آپ کو اتارا. پھر جب عمران خان کا زمانہ آیا پھر آپ کو میرا خیال ہے پلوامہ کے بعد یا اس کے ارد گرد آپ کو پھر ایک بار گرے لسٹ پہ ڈال دیا گیا. اچھا, گرے لسٹ پہ ڈالنے کے لیے انڈیا obviously اس کے پیچھے تھا, مگر باقی ممالک, کچھ بڑے ممالک, امریکہ نے ہیلپ کی تھی انڈیا کی. اب مسئلہ یہ ہے کہ انڈیا نے لے کے تو چلا گیا ہے علی امین گنڈاپور کی جو بات ہے وہ لے کے تو چلا گیا ہے گرے لسٹ پہ FATF کے پاس. اور ہم پچھلے گرمیوں سے رپورٹ کر رہے ہیں جب سے یہ سندور چلا ہے معاملہ کہ یہ لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. مگر the problem remains کہ اس بار حالات تھوڑے سے ڈیفرنٹ ہیں. چائنا نے پہلے ویٹو کیا تھا مگر امریکہ کا ووٹ تھا تو وہ لے گیا گرے لسٹ پہ. مگر اس بار امریکہ بھی ساتھ ہے کیونکہ حافظ صاحب نے پتہ نہیں کون سا جو ہے دمبا پھاڑا تھا اور کون سا انہوں نے مطلب کیا گپے لگائی تھی انہوں نے جو لنچ کیا تھا کہ حافظ صاحب کے پیچھے, حافظ صاحب کے ساتھ امریکہ لگ گیا ہے. بٹ the main thing is کہ ہمارا جو گنڈا پور ہے اس نے مذمت کی ہے. اس نے کہا ہے کہ میں ہندوستان نے میری جو بات جو اب FATF کے پاس لے جا رہا ہے, میں FATF کے پاس جاؤں گا اور میں بتاؤں گا کہ ہندوستان پاکستان میں ہر جگہ جو ہے وہ کرتا آ رہا ہے تخریب کاری اور دہشت گردی. اب یہ ایک پاکستان کے اندرونی معاملے کو اٹھا کے پہلے یہ ہندوستانیوں نے پہلے بھی کیا ہوا ہے. فار ایگزامپل آج بڑی اچھی ڈیبیٹ چل رہی تھی آسما شرازی کے شو پہ, یہ کیانی صاحب تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ اوہ بڑی خوفناک بات ہے آسما, آپ نہ ریپیٹ کریں جو بولا ہے گنڈا پور نے. اوہ ہو ہمارے حساس اداروں کے بارے میں اس نے بہت خوفناک بات کر دی ہے. اوہ ہو یہ بڑی ملک دشمن بات ہے, یہ تو ملک کا دشمن ہی کر سکتا ہے. تو یہ پہلے کسی نے بات نہیں کی, مگر اس پہ پھر ہمارے کولیگ اطہر کاظمی نے ایکسپوز کیا بلال اظہر کیانی جو PML نون کے باشندے ہیں ان کو ایکسپوز کیا. اس نے کہا کہ بھائی جان آپ کا جو رہنما ہے میاں محمد نواز شریف, اس کی سٹیٹمنٹس جو پاکستان کی فوج کے بارے میں ہیں وہ جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے جدھر کلبھوشن یادو جو انڈین سپائی ہے جس کا کیس چلا تھا, آپ کو یاد ہوگا 4-5 سال پرانی بات ہے, کہتا ہے اس کیس
پہ اس کا جو مدعا ہے وہ نواز شریف کی اینٹی ملٹری سٹیٹمنٹس تھیں. کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ مگر یہ باتیں جو ہیں لوگ بھول جاتے ہیں, اور یہ باتیں آپ جیسے لوگوں کو, شریف لوگوں کو آ کے یہ جیسے بندے, یہ کیانی جیسے بندے, جھوٹے بندے جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں. اب خود سن لیں کہ آسما کیا کہتی ہیں اور یہ کیسے ڈیفائی کرتا ہے, خود سن لیں. کیا آپ کی پارٹی کے رہنما جو ہیں ماضی میں وہ اس طرح کے سٹیٹمنٹس نہیں دیتے رہے؟ دہشت گرد, یہ ڈان لیگز تو پوری کی پوری اس کے اوپر تھی. ویسے میں چھوٹی سی بات نہیں کہنا چاہیے تھا علی امین گنڈا صاحب کو. میں کلبھوشن کے وکیل نے میاں صاحب کا بیان پڑھ کے سنا کہ کلبھوشن اب میں علی امین گنڈا بیچارے کیانی کو اس وقت کافی پینی پڑ گئی اس کے بعد. کوئی بات نہیں, ہوتا ہے. وہ کہتا ہے نا, وہ سینوریٹا, شاہ رخ کہتا ہے نا کاجول کو, سینوریٹا بڑے بڑے ملکوں میں چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی رہتی ہیں, تو یہ بھی کیانی سینوریٹا, کوئی گل نہیں, ریلیکس. ہوتا ہے ٹی وی پہ, لائیو ٹی وی پہ اس لیے نہیں آتے جب تک آپ ٹرینڈ نہ ہو, ٹھیک ہے. اچھا, یہ ہمارے بھائی ہیں, ان کا نام ہے, یہ تحصیل باڑہ کے کوآرڈینیٹر ہیں پی ٹی ایم کے لیے. پی ٹی ایم ایکٹیو ہوئی ہے ڈسٹرکٹ خیبر میں. ان کا نام مکیب آفریدی ہے. اب یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د مونږ چې څومره اوریدونکو کتونکو دي هغه ټول ته دا خبرتیا او دا پیغام درکوي. اچھا, ان کا پیغام تو پشتو میں ہے, میں آپ کو پورا نہیں سناؤں گا, بٹ بیسکلی یہ اب جرگے کے موڈ میں آ گئے ہیں. پی ٹی ایم پھر سے ایکٹیو ہو گیا ہے. اب پی ٹی ایم سے دوری اختیار کی تھی پی ٹی آئی والوں نے. یہ آپ کو یاد ہوگا جب پی ٹی ایم جان پکڑ رہی تھی پچھلے سال, تو انہوں نے, پی ٹی آئی والوں نے ان سے دوری اختیار کی تھی گنڈا پور کے تحت. اگر پی ٹی ایم اور پی ٹی آئی یکجا ہو جاتے تو کچھ اور شاید آج حالات ہوتے, مگر یہ ہوا نہیں. اب پی ٹی ایم ایک سیاسی جماعت نہیں ہے, ایک سول سوسائٹی کی جماعت ہے. ان کے کوئی, آپ کہہ سکتے ہیں ان کے ایک دو پرو پی ٹی ایم ایم این ایز ایم پی ایز ہوں گے, مگر دے ناٹ اے پولیٹیکل پارٹی. مگر اس وقت جو سین ہے کہ جرگہ کال ہونے لگ گیا ہے, اور اس میسج میں کہا ہے کہ لازم ہے, یہ انویٹیشن نہیں ہے, میں آپ کو دعوت نہیں دے رہا, آپ کو اپنا فرض, آپ کا فرض بتا رہا ہوں کہ آپ کو اب جرگے میں آنا ہے. اس سے کمپلیکیشن شروع ہوتی ہے جو آپریشن ہو رہا ہے باجوڑ میں اور تیرا میں, جو انسٹیبلٹی ہے وغیرہ کی. اور اس انسٹیبلٹی سے ایک اور بیانیہ نکل رہا ہے. یہ بیانیہ معدنیات کا بیانیہ, منرلز کا بیانیہ. اب اس میں کتنا سچ ہے کتنا جھوٹ ہے, وی ڈونٹ نو, آئی آنیسٹلی ڈونٹ نو. مگر یہ بات ہونے لگی ہے, جیسے یہ جو سجاد ممن صاحب ہیں, یہ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ اپنے آپ کو کہتے ہیں, یہ آئی ایس ایف کے المنائے ہیں, پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ رہے ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے آپریشن منرلز چل رہا ہے, یہ منرلز کے لیے آپریشن ہے, اور جو فلانے لاکھ ٹن, فلانے کروڑ ٹن جو ماربل ہے, گرینائٹ ہے, اس کے تحت اس لیے یہ آپریشن یہ کرنا چاہ رہے ہیں, دہشت گردوں کے خلاف نہیں کرنا چاہ رہے. اب لوگ, جس میں سچ ہو یا جھوٹ ہو, لوگ اس کو بلیو اس لیے کریں گے کیونکہ آپ لوگوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. آپ نے جس قسم کی زیادتی کل کے اس کیس میں, فیصل آباد کے کیس میں کی ہے, اب یہ پی ٹی آئی کی ہی اسکرین میں آپ کو دکھا رہا ہوں, جس میں زرتاج گل ہیں, شبلی فراز ہیں, عمر ایوب ہیں, کنول شزیب ہیں, شیخ راشد ہیں, حامد رضا صاحب ہیں, رائے مرتضیٰ ہیں, رائے حسن ہیں, اشرف سونا ہیں, احمد چٹھا ہیں, چودھری بلال ہیں, جنید افضل ہیں, اور تقریباً 50 اور جو لوگ پی ٹی آئی کے ایم این ایز, ایم پی ایز, یو نیم them, they're gone. Leader of the opposition jailed, leader in the National Assembly, leader of the opposition in the Senate convicted, leader of the opposition in Punjab Assembly already disqualified and convicted. اور اس کا جواب عمر ایوب نے ایک زبردست ٹویٹ کیا ہے, انگریزی میں کیا ہے, پڑھنا ضروری ہے کیونکہ اس کی نوعیت ہی ایسی ہے, اس کو پڑھنا ضروری ہے. I have been convicted for 10 years by the Kangaroo Court judge masquerading as an ATC judge, Faisalabad. My lawyer was not allowed to cross-examine the prosecution witnesses. The prosecution witnesses would never name me. Court proceedings were conducted until 2 a.m. and 3 a.m. at night. In essence, the court proceedings were a joke. I will continue to fight at every level. I was with PM Imran Khan. I am with PM Imran Khan. And inshallah, remain with PM Imran Khan. Wow. Strong words
from the leader of the opposition. But again, Umar Ayub is one man. This will need really more than one man. And the weird part is, एक और एक जबरदस्त ट्वीट है मेरे दोस्त तैमूर सलीम खान झगड़ा की. वो कहते हैं कि अगर हमारे एंटी टेरर कोर्ट्स जो हैं, जो इतने जबरदस्त हैं, उन्होंने उमर अयूब और शिबली फराज और कंवल जैसी एमएनएज को उन्होंने जो दहशतगर्द करार दे दिया, तो एक्चुअली मुल्क में दहशतगर्दी क्यों चढ़ रही है? लोग मजाक उड़ा रहे हैं, लोग पूछ रहे हैं, स्पेशली ये जो ट्वीट वायरल हुआ है इसके बारे में पूछ रहे हैं. अब ये जो शख्स है इसको आप जानते हैं, ये एक जमाने में वकील होता था, फिर ये फर्स्ट लेडी ऑफ पंजाब बन गया, अपना फर्स्ट जेंट ऑफ पंजाब होता है, लेडी तो नहीं बन सकते ये, या शायद बन सकते हैं. फर्स्ट जेंट ऑफ पंजाब बन गया जब ये चीफ मिनिस्टर स्लैश अपना एडिटर ऑफ द फ्राइडे टाइम्स स्लैश व्हाटएवर द हेल ही डज एल्स नजम सेठी के साथ शो करने लग गया. और नजम सेठी ने इस बेचारे को लगा दिया तख्त लाहौर की स्टैब्लिशमेंट के साथ. तख्त लाहौर की स्टैब्लिशमेंट के बारे में जरा 2 मिनट बात करते हैं. बड़ी खौफनाक किस्म की स्टैब्लिशमेंट है, जो एक बार आपको जब मजा आ जाता है ना, जब आप एक बार बैठ जाते हैं तख्त लाहौर की स्टैब्लिशमेंट, जब आप जब चख लेते हैं ना, तो आपको जाने नहीं देती. एनीवेज, ये बेचारा सिंपल सा आदमी था, आजकल ये अपने आप को एंकर कहता है. इसने क्या बोला था 24 तारीख को, प्लीज सुनिए कि लोगों को क्यों गुस्सा आ रहा है इस पे और इसकी इस खबर पे. फैसलाबाद का एक केस है ऐसे इंतजारी दहशतगर्दी का, जो आने वाला है, उसका फैसला आने वाला है. उसके अंदर चंद अहम सियासी शख्सियात जिनका ताल्लुक पीटीआई से है, कुछ एमएनए साहिबान है, उनका ताल्लुक भी है, और उसका फैसला तहरीक इंसाफ के लिए या चंद और लोगों के लिए, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन के लिए बताया जाता है कि इनके लिए मसाइल हो सकते हैं. जो ओवरऑल असेसमेंट दी गई है वो ये है कि तकरीबन 25 से 50 लोग, जिसमें एमपी और एमएनए साहिबान हो सकते हैं, ये अदालतों से सजाएं होंगी तो ये नाअहल हो जाएंगे और ये सीटें वेकेंट हो जाएंगी. फैसलाबाद का एक केस है. चलो जी, मतलब वो जो एग्जैक्ट होना था वो जनाब ने खबर दी है. अब ये बहैसियत एक जर्नलिस्ट खबर देना कोई बुरी बात नहीं, बल्कि पता होना चाहिए हमें कि फलानी चीज होने वाली है. इसे स्कूप कहते हैं हम अपनी जुबान में, कि स्कूप दे दिया उसने. मगर कोर्टों के डिसीजन स्कूप नहीं होते. ये एक खास किस्म की एक रिपोर्टिंग होती है. कोर्ट रिपोर्टिंग में आप ये नहीं बोल सकते कि फलाना कोर्ट फलाने दिन फलाने केस के बारे में फलाने लोगों को फलानी तारीख को फलानी सजा देने वाला है, और उसके बाद फलानी असेंबली में फलाने लीडर्स की फलानी सीट्स जो हैं फारिग हो जाएंगी. This is not reporting. This is not journalism. This is something else. I'm not going to use that word जो अलग-अलग लोग यूज करते हैं, मगर this is not that. Scoop तो ये होता है कि भाई कल आसिम मुनीर और डोनाल्ड ट्रंप की मीटिंग होने वाली है. स्कूप ये होता है. स्कूप ये होता है फॉर एग्जांपल कि मैं आपको बता रहा हूं कि हमने सुना है, अनकन्फर्म सिर्फ एक ही सोर्स से सुना है, तो मैं अनकन्फर्म करूंगा क्योंकि 2 सोर्सेस कंफर्म करती हैं. मुझे अभी तक एक सोर्स ने बताया है कि 6-7 तारीख को हफ्ते में आसिम मुनीर फिर से अमेरिका आ रहा है, और टेक्सास में उसके डिनर्स हैं और मीटिंग्स हैं. अब ये अनकन्फर्म्ड है, जब हो जाएगी तो ये स्कूप हो जाएगा. अभी तक के लिए ये हेर से है, एक सोर्स की कहानी. 2 होंगी तो मैं कंफर्म बोलूंगा. इसे कहते हैं स्कूप. अब मैं इसके ऊपर स्कूप के ऊपर और स्कूप ये बता सकता हूं कि कौन इसे होस्ट कर रहा है, किसके घर ये ठहरेगा, क्या खाएगा, क्या पिएगा, किधर जाएगा, किससे मिलेगा. इसको कहते हैं स्कूप. मगर ये जो बंदा कर रहा है ये स्कूप नहीं है. ये स्कूप नहीं है, ये कुछ और है. जब इसे पूरी डिटेल्स पता है, क्योंकि कोर्ट्स अपनी डिसीजंस ऐसे लीक नहीं करते अनलेस कि उनको ये डिसीजंस दी गई. और ये तख्त लाहौर की खासियत है. जब एक वकील, ये वकील है ना, अपने आप को वकील कहता है, जब एक वकील ऐसी कोर्टों के बारे में रिपोर्टिंग शुरू कर दे तो ना वो वकील रहता है, ना वो जर्नलिस्ट रहता है, और ना वो कोर्ट रहता है. सॉरी टू से मुनीब, डू बेटर. बट कैसे करे डू बेटर? क्योंकि जिस तख्त को ये रिप्रेजेंट करता है उस तख्त में ये चल रहा है. ये मरियम नवाज की नई ट्रेन है. इस म्यूजिक से मैं आपको बचाऊंगा, मगर ये मरियम नवाज की नई ट्रेन है जो सड़क पे चलती है.
اس کا نام جو ہے یہ ART ہے, آٹونومس ریل ریپڈ ٹرانزٹ. یہ ٹریکس کے بغیر چلتی ہے, کسی چیز پہ نہیں چلتی ہے. جیسے مریم نواز بغیر ووٹ کے چیف منسٹر ہے, ویسے ہی یہ بغیر ریل کے ریل گاڑی ہے. تو یہ آپ کی اصلیت ہے, اور یہ تخت لاہور کا نیا تحفہ ہے آپ کے لیے. تو اگر آپ لاہوری ہیں تو انجوائے کریں اپنی یہ ریل گاڑی اور ریل گاڑی کی ریل رانی. اینڈ ابھی کے لیے اتنا ہی. share, like, subscribe, comment, and I will talk to you inshallah in a few hours. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.